अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, नुस्क ऐप की तरफ से पूरी दुनिया में ये जो एक लकी ड्रा का एहतमाम और इंतज़ाम किया गया है, जिसमें शामिल होकर 30 लोग हर रोज़ एक फ़र्द और 30 दिनों तक 30 लोग उम्रा विन कर सकते हैं। इस पर सऊदी अरब के अंदर से, सऊदी अरब के बाहर से, यूरोप से कई लोगों को तसल्ली नहीं हो रही। उनके कई एतराज़ात और शुबहात सामने आ रहे हैं। वो इस पर अभी तक गौर कर रहे हैं कि इसमें कुछ फैक्ट है या ये चीज़ें फेक हैं या इसमें फ्रॉड है। उनकी जो बातें हैं मैं आज उनको एड्रेस करना चाहता हूँ ताकि कामल इत्मीनान हो जाए और उनके जो एतराज़ात हैं वो क्या हैं और उन एतराज़ात की हैसियत क्या है। सबसे पहली बात नाज़रीन इकराम ये की जा रही है कि जी हम तो सऊदी अरब में मुकीम हैं, हमने तो नुस्क ऐप बड़े अरसे से कर रखी है। नुस्क ऐप का तो हज और उम्रे से ताल्लुक ही कोई नहीं है। नुस्क ऐप का तो काम यह है कि रियाजुल जन्ना में जो लोग जाते हैं तो उनके टाइम को रेगुलेट करने के लिए ये बनी थी। हम खुद वहाँ गए हैं और हमने देखा है, तो ये बात हमें कहीं नहीं मिली। अब ये बात वो लिख रहे हैं और लोग बेचारे परेशान हो रहे हैं। तो इन भाइयों की खिदमत में गुजारिश ये है कि इब्तदाई तौर पर नुस्क ऐप इसी काम के लिए बनी थी, लेकिन ये नुस्क ऐप आगे बढ़ चुकी है, तरक्की कर चुकी है। इसमें वो सारा कुछ आ चुका है जो पिछली वीडियोस में मैं कह चुका हूं। चुनांचे आपसे गुजारिश है सिर्फ इतना काम कर लें कि नुस्क ऐप पर चले जाएं और जाकर चेक कर लें। यानी खुदा के बंदो, आपके मोबाइल में नुस्क ऐप है, अगर उस पर कोई चीज नहीं आ रही तो उसको री इंस्टॉल कर लें, चेक कर लें। सऊदी अरब इसको ऑन कर रहा है, नुस्क ऐप ये ऐलान कर रही है। और मैं आपको बताऊं कि इसका तरीकाकार इस तरह है कि हर रोज़ जितने लोग ऐप इंस्टॉल करते हैं वो सवाल का जवाब देते हैं, उनका जवाब दुरुस्त होता है, उनको कुर्रा अंदाजी में शामिल किया जाता है। और अब तक ये 1 अक्टूबर से काम शुरू हुआ है, 30 अक्टूबर तक ये चलना है। हर रोज़ जितने लोग उसमें शामिल होते हैं उनकी कुर्रा अंदाजी की जाती है, उनमें से नाम अनाउंस होता है। अब बहुत से लोगों ने ये सवालात भी किए हैं कि भाई अगर ये सच है, ये फैक्ट है, ये फेक नहीं है, ये फ्रॉड नहीं है, तो लोगों के नाम क्यों नहीं निकल रहे? अल्लाह के बंदों, निकल रहे हैं। 2 खुशकिस्मत पाकिस्तानियों के नाम निकल चुके हैं, पूरी दुनिया से नाम निकल रहे हैं। अब आप अगर नहीं जानना चाहते, नुस्क ऐप पर नहीं जाना चाहते, उसकी वेबसाइट पर नहीं जाना चाहते, किसी ऑथेंटिक सोर्स से मालूम ही नहीं करना चाहते और घर बैठे एतराज कर रहे हैं, तो इसका हमारे पास या नुस्क ऐप के पास या सऊदी अरब के पास आखिर हल क्या है? तो ये एक तो ये बात। दूसरी ये बात, बहुत से लोग ये लिख रहे हैं कि जनाब ये सिर्फ सऊदी अरब में जो मुकीम लोग हैं, इकामा होल्डर हैं, उनके लिए यह है। अब ये बात भी बिल्कुल बेसलेस है, बिल्कुल गलत है। ये भी एक आसान तरीके से इसका टेस्ट कर सकते थे, बजाय इसके कि लोगों को गुमराह करते, लोगों को परेशान करते, लोगों को बेचारों को इस तरह की बातें करके उनके जहन को मुंतशर करते। ये आसानी से कर सकते थे कि किसी भी अपने रिश्तेदार को जो पाकिस्तान में मौजूद है, जिसके पास पाकिस्तानी नंबर है, उसको कह सकते थे कि इसको डाउनलोड करके हमें बताएं। वो आसानी से इनको बता देते कि भाई हमारे नंबर पर डाउनलोड हो रही है। और कुछ लोगों ने कहा जी ये तो पासपोर्ट से होती है सिर्फ, हालांकि ये भी चेक कर सकते थे कि आईडी कार्ड से भी बन रही है। बेशुमार लोग बना चुके हैं और वो कुरान अंदाजी में शामिल हो चुके हैं। फिर नाज़रीन इकराम एक ये बात की गई कि जनाब अब तक तो इस पर कोई किसी का अनाउंस ही नहीं हुआ, तो इसका तो मैं जवाब दे चुका हूं। फिर नाज़रीन करम ये बात की गई, एक तहरीर इतनी वायरल की गई, इतनी वायरल की गई, अब तक भी लोग, मैं क्या कहूं ऐसे लोगों को जिनको दीन तहकीक की बात करता है, वो कहता है जब तुम्हारे पास कोई खबर आ जाए तो उसकी तहकीक कर लिया करो। यानी सऊदी अरब इसको ऑन कर रहा है, एक ऑथेंटिक यानी पैगाम टीवी का, अल्लाह का शुक्र है, एक एतमाद है, एक एतबार है, एक वकार है और लोग इस पर यकीन करते हैं। तो ऐसा ऑथेंटिक सोर्स अगर आपको खबर देता है तो आप घर बैठे उस पर लिख रहे हैं जनाब कि ये ठीक नहीं है। अब किसने कहा ठीक नहीं है? क्या सऊदी अरब ने कहा ठीक नहीं है? क्या किसी भी ऑथेंटिक रिसोर्स ने कहा ठीक नहीं है? वो आपके लिए फ्री उम्रा की ऑफर लेके आ रहे हैं और आप नाशुक्रे बन के जनाब कह रहे हैं कि फेक है। नाजरीन, जिस तहरीर की मैंने बात की है, अब उन्होंने एक ऐसा नुक्ता उठाया है, ऐसा शोशा छोड़ा है, खुदा के उस बंदे को देखना चाहिए था कि रिसर्च करके तहकीक करके बात की जाती। उन्होंने कहा जनाब के जो असल ऐप है उसका तो लिंक ही और है, तो इसका लिंक और है, तो ये फेक है। इससे आपका जनाब जो डाटा है वो किसी दुश्मन के पास चला जाएगा। इस तरह की ऐप्स लोग बनाते हैं ताकि वो रैंकिंग में ऊपर चले जाएं, फिर गूगल से कमाई होने लगती है। यानी जो घर बैठे ज़हन में आता गया वो इसके बारे में लिखते गए और अगले हमारे ऐसे शानदार मुहक्किक हैं, रिसर्चर हैं, जिनको तहकीक का कुरान ने कहा था, वो भी उसको जनाब कॉपी पेस्ट
کرتے چلے جا رہے ہیں اور نہیں سوچتے کہ کہنے والا کون ہے, کون سا ادارہ کہہ رہا ہے, اس پر بھی نہیں سوچ رہے. اب جناب یہ جو اس کا لنک میں فرق نکال رہے ہیں, جناب یہاں لنک یہ ہے, یہاں لنک یہ ہے, یہاں لنک یہ ہے, اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ فیک ہے. ان خدا کے بندوں نے بھی اگر نسک ایپ کی سپورٹ ٹیم سے رابطہ کر لیا ہوتا, سعودی عرب کے کسی بھی ایسے اتھینٹک آدمی سے رابطہ کر لیا ہوتا, تو وہ ان کو بتا دیتے کہ بھائی جان نسک ایپ نے اپنی پروموشن کے لیے کچھ بڑے بڑے اداروں کو, بڑے بڑے لوگوں کو یہ سہولت دی ہے کہ وہ ان کو الگ سے ایک آئیڈینٹی کے طور پر ایک لنک بنا کے دے دیتے ہیں. جیسے کہ پیغام ٹی وی کو بھی ایک لنک بنا کے دیا گیا ہے کہ جناب اس لنک کے تھرو جو آئیں گے ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ پیغام ٹی وی کے ذریعے سے آئے ہیں, تو یہ لنک فیک نہیں ہے. اچھا یہ آسان طریقہ کیا تھا کہ لنک فیک ہے کہ نہیں فیک ہے, کہ آپ اس لنک پر کلک کرتے, آپ کیا اسی ایپ پر جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے. بڑا آسان طریقہ تھا, آپ دیکھ لیتے کہ میں نے وہی ایپ ہے اور اس ایپ پر کیا یہ موجود ہے کہ نہیں موجود, کہ 30 دن کے لیے یہ ہر روز قرعہ اندازی کے ذریعے سے عمرہ ہو رہا ہے. اتنا سا کام تھا, لیکن یہ کام کرنے کے بجائے میرے ان بھائیوں نے, میرے ان دوستوں نے فیس بک پر, یوٹیوب پر اور واٹس ایپ پر لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے جو کام کرنا چاہیے تھے وہ تو نہیں کیا, اور جو نہیں کرنا چاہیے تھے وہ کیا کہ مسلمانوں میں افواہیں پھیلائیں اور مسلمانوں کو پریشان کیا, اور ساتھ ہی لکھ بھی رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا یہ غلط ہے کہ صحیح ہے. اور میں کیا کہوں, آپ جو بیچارے اس کو کاپی پیسٹ بھی کر رہے ہیں. 1 اکتوبر سے لے کر 30 اکتوبر تک ہر روز قرعہ اندازی ہوتی ہے, ہر روز کسی ایک شخص کا نام نکلتا ہے. 30 عمرے ہیں, 30 دن ہیں, 30 تاریخیں ہیں. اب جتنے دن گزر گئے ہیں, جیسے آج اگر 10 تاریخ ہے تو 10 لوگوں کے نام نکل آئے ہیں. یہ میں ان کو دوبارہ بتا رہا ہوں جو کہتے ہیں کہ بھائی کسی کا نام نکلا بھی ہے. جی ہاں نکلا ہے, وہ سعودی عرب کی طرف سے نکلا ہے اور 10 لوگوں کا نکل چکا ہے. صرف 20 دن باقی ہیں, 20 خوش قسمت باقی ہیں. اور اگر آپ کی سابقہ یعنی کی ہوئی ہے تو آپ اس کو ری انسٹال کر لیں, اگر اپ ڈیٹ مانگتی ہے تو اپ ڈیٹ کر لیں. لیکن یہ بالکل جتنے بھی اعتراضات کیے جا رہے ہیں بیس لیس ہیں, ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. پیغام ٹی وی ایک ذمہ دار ادارہ ہے. پیغام ٹی وی براہ راست نسک ایپ کے ذمہ داران کے ساتھ رابطے میں ہے. پیغام ٹی وی کے ذریعے سے نسک ایپ کی جتنی تشہیر ہوئی ہے, جس قدر لوگوں نے اتنا اعتماد کیا ہے, میں آپ کو بتا دوں کہ وہ لوگ جو سعودی عرب میں بیٹھے تھے, جو اس کے اشتہار دیکھ رہے تھے, انہوں نے بھی کہا جی کہ اس سے پہلے جب تک یہ پیغام پر نہیں خبر آئی تھی, پیغام پر ہم نے کلپ نہیں دیکھا تھا, ہم اس کی طرف توجہ نہیں دے رہے تھے کہ کیونکہ ہم سمجھتے تھے کہیں فیک نہ ہو. لیکن جب پیغام ٹی وی پر یہ بات آئی ہے تو ہمیں یقین آ گیا ہے, ہم نے اس کو انسٹال کر لیا ہے. کس طرح کرنا ہے اس پر میں ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو بنا چکا ہوں, جو اس ویڈیو کے لنک میں آپ کو مل جائے گی. تو میں آپ کو دوبارہ سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ یہ بالکل سچ ہے, یہ بالکل ریئل ہے. اس میں کوئی آپ کی پرائیویسی کا ڈیٹا جمع کر کے کوئی ایسے بم بنانے کے طریقے آپ کے پاس نہیں ہیں کہ جو آپ کا ڈیٹا لیک ہو جائے گا اور پتہ نہیں کیا سے کیا ہو جائے گا. وہی پاسپورٹ ہے, وہی آئی ڈی کارڈ ہے, اور ایک معتبر سعودی عرب جیسا ادارہ ہے. یہ اس کی وزارت کے تحت بنی ہوئی یعنی ایپ ہے. تو اس میں نہ کوئی سیکیورٹی رسک ہے, نہ اس میں کچھ فیک ہے, نہ اس میں کچھ فراڈ ہے, نہ اس میں کوئی جو سعودی عرب میں رہنے والے ہیں اگر وہ اپڈیٹ نہیں ہو رہے, خبریں نہیں جان رہے, وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو پتہ نہیں, ہم تو سعودیہ میں بیٹھے. بھائی سعودیہ میں بیٹھے رہو, تو اگر آپ نہیں کو جاننا چاہتے تو آپ سعودی عرب کیا کرے گا؟ وہ آپ کے گھر میں آ کے آپ کو بتائے گا. یہی ریسورسز ہیں نا جو سعودی عرب اختیار کر رہا ہے آپ تک بات پہنچانے کے لیے. تو آپ کو کسی شک و شبہ میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ایپ انسٹال کیجئے, بے خوف و خطر کیجئے, بالکل محفوظ ہیں کیجئے, اور سوال کا جواب دیجئے. جو سوال کا جواب دے دے گا اس کو وہ اس میں شامل کر لیں گے, جس کے سوال کا جواب غلط ہوا اس کو شامل نہیں کریں گے. اگر آپ ہر روز شامل ہونا چاہتے ہیں, ہر روز قرعہ اندازی ہوتی ہے اور جتنی اس دن ایپس ڈاؤن لوڈ ہوئی ہوتی ہیں جنہوں نے جواب دیا ہوتا ہے ان کو شامل کیا جاتا ہے, جو پچھلے وہ رہ جاتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں اگلے دن بھی شامل ہوں, اس سے اگلے دن بھی شامل ہوں, تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ سوال کا جواب دے لیتے ہیں تو اس کے بعد اس پر کی بنی ہوتی ہے, یعنی چابی بنی ہوتی ہے. یہ چابی ہے آپ کا جواب دینے کے لیے. تو آپ اگر اس کے بعد کسی اپنے رشتہ دار کو, کسی کو اس ایپ کا لنک بھیج دیتے ہیں تو آپ کو ایک اور موقع, ایک اور چابی, ایک اور آپشن دے دیتا ہے. آپ کو ایک اور سوال کا موقع دیتا ہے. اس سوال کا اگر آپ جواب دیتے ہیں تو پھر اگلے دن بھی شامل ہو سکتے ہیں, اس سے اگلے دن کسی اور کو لنک بھیج کے پھر موقع تلاش کر سکتے ہیں. جو 30 دن ہیں, 30 لوگوں تک پہنچ کے ہر روز آپ یہ موقع اویل کر سکتے ہیں. اگر ایک دن کر لیا ہے, نام نہیں آیا ہے, تو اس کا مطلب ہے نہیں آئے گا, اگلے دن نیا کچھ کرنا
پڑے گا. نئی دفعہ کرو گے تو پھر آپ نئے دن شامل ہو جاؤ گے. تو یہ ویڈیو کائنڈلی شیئر کر دیجئے کیونکہ اتنا قیمتی موقع ہے, اتنا قیمتی انعام ہے. اللہ کے گھر میں شاہی عمرے کا موقع ہے, مفت میں مل رہا ہے. صرف ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے, لیکن اس کے پیچھے بھی اتنے لوگ لگے ہوئے ہیں پریشان کرنے کے لیے, ذہن منتشر کرنے کے لیے. تو بڑے سارے لوگ شش و پنج میں ہوتے ہیں. یہ ضرور شیئر کیجئے تاکہ ان لوگوں تک یہ حقیقت پہنچے, حق پہنچے, سچ پہنچے, اور اگر ان کی قسمت میں ہے تو وہ اس کو اویل کر سکیں. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں, جب آپ شیئر کریں گے اور آپ کے وجہ سے, شیئر کرنے کی وجہ سے کس تک یہ بات پہنچے گی, اس کو اگر عمرے کا موقع مل جاتا ہے اس کو عمرے کا ثواب ملے گا. آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے, خیر کی بات اس تک پہنچانے کی وجہ سے. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, من دل علی خیر فلہ کاجر فاعلہ, جو کسی کی رہنمائی اچھے کام کی طرف کرتا ہے تو جب وہ اس پر کوئی اگلا عمل کرتا ہے تو اس کے عمل کرنے کا پورا ثواب اس شیئر کرنے والے کو بھی ملتا ہے. تو آپ کی وجہ سے اگر کوئی عمرہ دوسرا کر لیتا ہے, آپ نہیں بھی کر پاتے, تو ثواب کم از کم آپ کو مل جائے گا. ٹرسٹ کیجئے, شیئر کیجئے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ آپ کو اس پروجیکٹ کا حصہ بنائے اور مفت شاہی عمرہ آپ کو اللہ کروائے. اجازت دیجئے. اللہ حافظ.